अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमिग्रेशन टाइम विद आरजे में आपका होस्ट आरजे आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, पिछले दिनों हमने बरतानिया के स्टूडेंट वीज़े पर एक वीडियो की थी, तो हमें कुछ क्यूरीज आई थी, कुछ क्वेश्चंस आए थे कि वो थोड़ा सा डिटेल जानना चाह रहे थे। तो हमने सोचा कि क्यों ना आपके लिए एक नई वीडियो बनाई जाए, उसमें डिटेल से आपको बताया जाए मज़ीद स्टूडेंट वीज़े के मुतालिक। जी, तो बरतानिया का स्टूडेंट वीज़ा बिल्कुल पॉइंट बेस्ड सिस्टम है। जैसा कि आप इनकी वेबसाइट gov.uk से जाकर चेक कर सकते हैं। अब बरतानिया ने क्या किया है कि अपने ज़्यादातर वीज़े जो हैं वो पॉइंट बेस कर दिए हैं। तो बरतानिया का वर्क परमिट की तरह जो स्टूडेंट वीज़ा है वो भी पॉइंट बेस सिस्टम है, और इसमें आपको 70 पॉइंट्स चाहिए होते हैं। अगर आप 70 पॉइंट्स क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपको बरतानिया का स्टूडेंट वीज़ा मिल जाएगा। अच्छा नाज़रीन, इसमें 70 पॉइंट्स कैसे मिलते हैं? इसमें सबसे पहले 50 पॉइंट तो आपको मिल जाते हैं आपके कैश लेटर के। कैश लेटर यानी सर्टिफिकेट फॉर एडमिशन ऑफ स्टडीज़। ये लेटर आपको आपकी यूनिवर्सिटी, आपका कॉलेज फ्राहम करता है, जिसमें आप दाखिला लेते हैं। इस कैश लेटर के ऊपर आपकी तमाम इन्फॉर्मेशन, आपकी पर्सनल डिटेल, आपने कितनी फ़ीस जमा करवाई, किस कोर्स में आप आ रहे हैं, ये सारी डिटेल इस लेटर के ऊपर लिखी होती है। एक बात और ज़हन में रखें कि ये लेटर आपको पेपर फॉर्म में प्रोवाइड नहीं किया जाता, बल्कि जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि इसका आपको एक नंबर दिया जाता है। वो नंबर आपने जो आपकी जो वीज़ा एप्लीकेशन है उसमें डालना होता है। यानी ये सर्टिफिकेट आपको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में प्रोवाइड किया जाता है, तो इसकी डिटेल आपने डालनी होती है अपनी वीज़ा एप्लीकेशन में। 50 पॉइंट आपको मिल गए कैश लेटर के। इसके बाद जो 10 पॉइंट हैं वो आपके मेंटेनेंस के हैं। उसमें मेंटेनेंस में आपकी आ जाती है यूनिवर्सिटी की फ़ीस, और जो बरतानिया में रहने का 9 माह का खर्च है, ये दोनों मिला के मेंटेनेंस में आती हैं। इसके आपको 10 पॉइंट मिलते हैं अगर आप ये प्रूव कर देते हैं। इसके बाद जो अगले 10 पॉइंट हैं वो हैं इंग्लिश लैंग्वेज के। जो इंग्लिश लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट है, अगर वो आप पूरी करते हैं, अगर आपने आइल्स किया है, उसका जो मुकर्ररा बैंड है वो आपके पास मौजूद है, तो आपको 10 पॉइंट्स के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। इस तरह आपके ये 70 पॉइंट्स हो जाएंगे, और 70 पॉइंट्स लेकर आप जो है स्टूडेंट वीज़े के लिए क्वालिफाई कर लेंगे। अच्छा नाज़रीन, ये जो कोविड-19 की वजह से ज़ाहिर है स्टूडेंट वीज़े में भी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आई हैं, कुछ रिलैक्सेशन आई हैं, कुछ इनकी जो होम ऑफिस की पॉलिसी है उसमें तब्दीली आई है, तो वो हम एडअप करना चाहते हैं इस वीडियो के साथ। उसमें सबसे पहले तो ये है कि जिस तरह पहले ये था कि होम ऑफिस की तरफ से रिक्वायरमेंट थी कि आप जब आपकी स्टडी शुरू हो रही है उससे 3 महीने से पहले ट्रैवल नहीं कर सकते। अब ये शर्त उन्होंने एक्सटेंड करके 6 माह तक कर दी है। यानी अगर आपका कोर्स 1 जनवरी से शुरू हो रहा है तो आप जून से, यानी 6 माह पहले से ये बरतानिया में ट्रैवल करके आ सकते हैं। जी नाज़रीन, इसके अलावा यूनिवर्सिटी की आपको पता है होम ऑफिस की भी रिक्वायरमेंट होती है क्रेडिट आवर्स की। यानी कि जो आपका कोर्स होता है उसके क्रेडिट आवर्स होते हैं, हफ्तावार आपको बताए जाते हैं। यानी आपका जो वीज़ा होता है उसकी रिक्वायरमेंट होती है कि आपने हफ्ते में इतने घंटे पढ़ना होता है। लेकिन चूंकि एपिडेमिक की वजह से, कोरोना की वजह से बहुत सारा जो कम्युनिकेशन है, जो लेकिन चूंकि एपिडेमिक की वजह से, कोविड-19 की वजह से इज्तिमा पर पाबंदी लगी हुई है, और क्लासेस भी जो हैं वो उस तरह नहीं हो रही, तो ये जो रूल है ये भी रिलैक्स कर दिया गया है। अब अगर आप आते हैं स्टूडेंट वीज़े के लिए तो आपके वीज़े पर यूनिवर्सिटी की तरफ से, होम ऑफिस की तरफ से किसी भी किस्म की जो क्रेडिट आवर्स की या कितने घंटे मिनिमम आपने पढ़ने हैं उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। जी नाज़रीन, इसके साथ-साथ अगर आप स्टूडेंट वीज़े पर हैं, आपने एक्सटेंशन करवानी है, आप किसी और कोर्स में जा रहे हैं, आपने वीज़ा स्विच करवाना है, तो उसमें पैराडामिक की वजह से आपको एक तो मेंटेनेंस नहीं चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है कोविड-19 है, काम भी उस तरह नहीं है, तो वो जो मेंटेनेंस की रिक्वायरमेंट थी वो ख़त्म कर दी गई है। उसके साथ-साथ आपको अब वापस अपने मुल्क जाना भी ज़रूरी नहीं, आप बरतानिया में ही रहकर अपनी एप्लीकेशन डाल सकते हैं। ये पैराडामिक की वजह से ये रिलैक्सेशन दी गई है कि आप बगैर अपने मुल्क जाए बरतानिया में ही इनसाइड कंट्री जो एप्लीकेशन है वो डाल सकते हैं, किसी दूसरे वीज़े में स्विच कर सकते हैं, एक्सटेंशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और उसमें आपको जो मेंटेनेंस है वो भी दरकार नहीं है। इसके बाद मैं बात करूँगा नाज़रीन के जो एक शर्त होती थी इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट की। पहले ये होता था कि जो यूनिवर्सिटी या कॉलेज है उसकी जो इंग्लिश लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट होती है उस कोर्स की वो कम होती है, लेकिन जो आपकी इमिग्रेशन ऑफिसर है, जो होम ऑफिस है, उसकी रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है।
اب ناظرین یہ کر دیا گیا ہے کہ اب یہ جو ریکوائرمنٹ ہے انگلش لینگویج کی، یہ آپ کی یونیورسٹی، آپ کا کالج ہی طے کرے گا۔ جو ریکوائرمنٹ آپ کی یونیورسٹی کالج مانگے گا آپ کو وہی ریکوائرمنٹ چاہیے۔ اب ہوم آفس کی انگلش لینگویج کی کوئی بھی ریکوائرمنٹ نہیں ہے۔ ایسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو برطانیہ ہے وہ ورلڈ لیڈنگ ایجوکیشن سیکٹر ہے۔ برطانیہ میں پوری دنیا سے اسٹوڈنٹ یہاں پہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں، اور پینیڈیمک کی وجہ سے یہاں پر یونیورسٹیوں میں انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ہیں، ان پہ بہت فرق پڑا ہے، یونیورسٹیز متاثر ہوئی ہیں۔ تو اس حوالے سے ابھی جو ہوم آفس کی نئی پالیسی ہے اس کے مطابق اگر آپ انڈر گریجویٹ یا پوسٹ گریجویٹ کے لیے آتے ہیں تو آپ کو ڈگری کے بعد 2 سال کا ورک پرمٹ ملے گا، اور اگر آپ پی ایچ ڈی کے لیے آتے ہیں برطانیہ میں تو آپ کو پی ایچ ڈی کمپلیٹ کرنے کے بعد 3 سال کا ورک پرمٹ برطانیہ میں ملے گا، جس میں آپ برطانیہ میں رہ کر کام کر سکتے ہیں۔ جی ناظرین، ایک اور اس میں چینجز آئی ہے، وہ یہ کہ جنوری 2021 آن ورڈ جو بھی آپ اسٹوڈنٹ ویزے کے لیے اپلائی کریں گے تو اس میں انٹرویوز انہوں نے دوبارہ سٹارٹ کر دیے ہیں۔ آپ کا جب اپلیکیشن ڈالیں گے تو اس کے بعد آپ کا انٹرویو ہوگا، اور انٹرویو کے بعد پھر آپ کو آپ کی کوالیفیکیشن کا بتایا جائے گا۔ ایک اور جو بڑی تبدیلی اس میں آئی ہے پینیڈیمک کے بعد، 1 جنوری کے بعد، جو اسٹوڈنٹ ویزے پر آئیں گے، جو ماسٹر ڈگری والے یا ماسٹر ڈگری یا ہائر ڈگریز والے اسٹوڈنٹ ہوں گے، صرف وہی اپنے اسپاؤس یا جو ڈپینڈنٹ ہیں ان کو بلا سکیں گے۔ یعنی پہلے جس طرح ہوتا تھا کہ آپ کسی کورس پر آتے تھے یہاں، یا انڈر گریجویٹ کورس پر آتے تھے اور آپ اپنی فیملی کو بلا سکتے تھے، یہ سہولت اب ختم کر دی گئی ہے۔ اب صرف ماسٹر ڈگری یا اس سے ہائر ڈگری، ایم فل یا پی ایچ ڈی، اس طرح یا کسی ڈگری کے لیے آپ آئیں گے تو آپ اپنے ڈپینڈنٹ، جس میں آپ کی ظاہر ہے بیوی بچے شامل ہیں، آپ ان کو یہاں پر بلا سکیں گے۔ جی ناظرین، اسٹوڈنٹ ویزے میں ہی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ اس میں جو کون کون سی ڈگریز، کالجز برطانیہ میں کون کون سے شہروں میں آیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ ایشین کنٹری سے، جس میں انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش آتا ہے، اور آپ کسی ڈگری کے لیے، پڑھنے کے لیے، اسٹڈی ویزے کے لیے آنا چاہتے ہیں تو چیدہ باتیں جیسے کہ میں پہلے بتا چکا ہوں۔ مینٹنس میں آپ کو آپ کی جو فیس ہے اور ساتھ 9 ماہ کا خرچہ چاہیے، جس میں لنڈن کا ڈیفرنٹ ہے، اور اگر لنڈن سے باہر آپ کسی ریجن میں آتے ہیں تو اس کا کچھ کم ہے۔ اگر آپ کالجز کی یا یونیورسٹیز کی بات کریں تو لنڈن میں کافی زیادہ یونیورسٹیز ہیں، لیکن وہ مہنگی ہیں، کاسٹلی ہیں۔ اس کے علاوہ برطانیہ کی نمبر 1 کی یونیورسٹی آکسفورڈ یونیورسٹی ہے، اس کے بعد کیمبرج آتی ہے، اس کے بعد پھر یونیورسٹی کالج لنڈن ہے۔ اگر آپ سستی یونیورسٹی میں آنا چاہتے ہیں یا چاہتے ہیں کہ فیس کم ہو تو انگلینڈ میں یونیورسٹیز ہیں، اور ویلز میں کیمبریا یونیورسٹی ہے، اسکاٹ لینڈ میں اسکاٹ لینڈ ویسٹ یونیورسٹی ہے۔ اس طرح انگلینڈ میں بھی بہت ساری یونیورسٹیز ایسی ہیں جن میں بقدر کم فیس ہے، جس میں سنڈرلینڈ یونیورسٹی ہے۔ جی ناظرین، بہت سارے اسٹوڈنٹ میں یہ بھی پوچھتے ہیں، میں اس ویڈیو میں ایڈ اپ کرتا جاتا ہوں کہ کس شہر میں آیا جائے۔ ظاہر ہے جو ایشین کنٹریز میں آتے ہیں ان کا ایک کنسرن ہوتا ہے کہ ہم وہاں پر آئیں جہاں پر ہماری خوراک، فوڈ مل سکے، جہاں پر ہماری جو ورشپ پلیسز ہیں وہ ہوں، ہمارے دیسی لوگ ہوں۔ تو وہ چیدہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جیسے انگلینڈ کا دارالخلافہ لنڈن ہے، تو لنڈن میں ہماری آبادی بہت زیادہ ہے، لنڈن میں یونیورسٹیز بھی کافی زیادہ ہیں۔ لنڈن باقی جو شہر ہیں ان کی نسبت بیزی بھی ہے اور چہل پہل کافی ہے۔ تو اگر آپ تنہائی پسند ہیں یا آپ سکون میں رہنا چاہتے ہیں تو آپ ناردن ایریاز کا رخ کریں۔ اگر آپ کو تیزی پسند ہے، اور اگر آپ یعنی جلدی میں کام کرنا چاہتے ہیں اور کراؤڈڈ چیزیں آپ کو پسند ہیں، کراؤڈ میں رہنا چاہتے ہیں، زیادہ اپرچونیٹیز آپ کو چاہیے، کم وقت میں زیادہ جلدی آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ترقی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے جو سب سے سوٹیبل شہر ہے آنے کے لیے وہ لنڈن ہے۔ جی اب میں باہر والے شہروں کا بتا دوں۔ اگر آپ اوپر نارتھ کی طرف جاتے ہیں تو اس میں لنڈن کے بعد میں برمنگھم کی بات کروں گا۔ برمنگھم ایک بڑا شہر ہے، اس میں ایشین کمیونٹی بہت زیادہ ہے، اس میں آپ کو ایشین کھانے کی چیزیں، کپڑے، مسجدیں، ہر چیز آپ کو برمنگھم میں مل جائے گی، اور یہاں پر ٹریولنگ اور گھر کے کرائے، ہر چیز تقریباً سستی ہے، لنڈن کی نسبت کافی زیادہ۔ اگر آپ اسے اور اوپر جانا چاہیں تو مانچسٹر ہے، مانچسٹر بھی بہت بڑا شہر ہے، اور یہاں پر ایئرپورٹ بھی ہے، اور برمنگھم کی نسبت مانچسٹر تھوڑا سا بڑا ہے۔ برمنگھم کی نسبت مانچسٹر کافی بڑا ہے۔ اس میں بھی آپ کو پاکستانی، انڈین، بنگالی کافی ساری آپ کو کمیونٹی مل جائے گی۔ آپ کو ریسٹورنٹس،
ٹیک ویز مل جائیں گے، آپ کو مسجدیں مل جائیں گی، آپ کو یونیورسٹیز مل جائے گی۔ اگر آپ اس سے بھی اور اوپر جانا چاہتے ہیں تو میں بات کروں گا یارکشائر کی، جس میں بریڈ فورڈ ہے، پھر نوٹنگم ہے، بہت سارے شیفیلڈ یہ شہر آس پاس ہیں یارکشائر کے اندر، اور یہ بہت سستے بھی ہیں کیونکہ نارتھ میں ہے، یہاں پہ کرائے اور جو آپ کا جو لیونگ سٹینڈرڈ ہے وہ کافی سستا ہے لنڈن کی نسبت۔ اگر آپ ناظرین ویلز میں جانا چاہتے ہیں تو ویلز کے 2-3 شہر کافی مشہور ہیں، جس میں کارڈف، سوانزی، نیو پورٹ، یہ کافی مشہور شہر ہیں۔ یہاں یونیورسٹی آف کمبریا بھی ہے جو کہ کافی سستی ہے، اور کارڈف جو کہ کیپٹل ہے ویلز کا، یہاں پر بھی آپ کو پاکستانیوں کی کافی آبادی مل جائے گی، کھانے پینے کی چیزیں، مسجدیں مل جائیں گی۔ ناظرین اگر آپ آنا چاہتے ہیں اسکاٹ لینڈ میں تو اسکاٹ لینڈ کا میں جو گلاسگو شہر ہے خاص طور پہ میں اس کا ذکر کرتا ہوں۔ گلاسگو شہر میں بہت زیادہ ہماری ایشین آبادی ہے، وہاں پہ ریسٹورینٹس، مسجدیں، ہماری ایک یعنی جو دیسی آبادی ہوتی ہے اس کا بہت تناسب وہاں پر ہے۔ پاکستان کے جو گورنر ہیں صوبہ پنجاب کے چودھری سرور صاحب، ان کا تعلق بھی گلاسگو سے ہے، اور وہ وہیں سے ایم پی بھی تھے، ممبر آف پارلیمنٹ تھے، جو برطانیہ کا پارلیمنٹ ہاؤس ہے وہاں پر۔ یہ تو تھی انفارمیشن اسٹوڈنٹ ویزے کے متعلق۔ اگر آپ کو برطانیہ کے اسٹوڈنٹ ویزے کے متعلق اور معلومات چاہیے تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، ہمارا چینل سبسکرائب کر لیجیے گا۔ ہم گاہے بگاہے برطانیہ کے اسٹوڈنٹ ویزے اور ڈفرینٹ کیٹیگریز کے متعلق ویڈیوز بناتے رہتے ہیں، تو اگر آپ ان کے متعلق جاننا چاہتے ہیں ہمارے چینل سبسکرائب کر لیجیے، جیسے ہی ہم ویڈیو بنائیں گے تو آپ تک پہنچ جائے گی۔